आरआर मीडिया 24x7 में आपका स्वागत है। मैं प्रीति, आज शहर बीदर से मौलाना अब्दुल घनी खान हुसामी जनरल सिक्योरिटी जामिया इस्लामिया मदीनातुल उलूम बकरी ईद के बारे में कुछ अहम चीजें बताएं और नमाज के ईद में का तरीका बताएं और मुसलमानों से सफाई का ख्याल करने की अपील की। وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ صدق اللہ العظیم۔ میں سب سے پہلے شہریان بیدر کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ عید قربان ہماری بڑی عظیم عید ہے، اللہ ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے۔ یہ دراصل حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مختلف آزمائشیں بھی، تمام آزمائشوں میں کامیاب اترے۔ آخری آزمائش جو تھی وہ اپنے لخت جگر نور نظر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم خواب میں ہو رہا تھا اور آپ نے ان سے پوچھا، یا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، بیٹے میں تم کو خواب میں ذبح کر رہا ہوں، بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے۔ تو انہوں نے فرمایا تھا، یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، ابا جان جو حکم خواب میں آپ کو ملا ہے اس کی تعمیل میں جلدی کیجئے، میں اللہ کے نام پر قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی، سکھایا کسی نے اسماعیل کو آداب فرزندی، باپ کے حکم پر بیٹا تیار ہوا۔ دراصل اللہ کو یہ مقصود نہیں تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کی تیز کی بچھڑی سے حضرت اسماعیل کا گلا کٹے، بلکہ اللہ کو یہ مقصود تھا، باپ کا امتحان اس بات میں تھا کہ اس کے دل میں بیٹے کی محبت کا غلبہ ہے، یہ اللہ کی محبت کا غلبہ ہے، اور بیٹے کا امتحان اس بات میں تھا کہ اس کو اپنی جان زیادہ پیاری ہے، یہ اللہ کی رضا۔ رضا اور تسلیم کا سب سے اونچا مقام اللہ نے ان کو عطا فرمایا، وہ دونوں تیار ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند آیا، قیامت تک کے لیے اس کو جاری فرمایا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، قالوا فما لنا فیها یا رسول اللہ، اللہ کے نبی یہ قربانی کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، سنت و ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ صحابہ نے پوچھا، فما لنا فیها یا رسول اللہ، اس میں ہمارے لیے کیا اجر ہے؟ تو آپ نے فرمایا، بکل اشارت حسنہ، ہر بال کے عوض ایک نیکی ہے۔ پھر صحابہ نے پوچھا، فما صوف فیها یا رسول اللہ، جو مینڈے کے چھوٹے چھوٹے بال ہوتے ہیں اون، اس میں کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، فما صوف فیها یا رسول اللہ، قال بکل من الصوف حسنہ، یعنی چھوٹے بال جو ہوتے ہیں اس پر بھی ایک ایک نیکی ہے۔ اسی لیے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من وجد ساعتاً لأن يزاحی فلم يزاحی فلا يحضر مصلانا، جو استطاعت کے باوجود قربانی نہ دے وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے۔ قربانی بہترین عمل ہے، لیکن بزرگان محترم اس میں بہت احتیاط برتیں ہم اور صاف صفائی کا خیال رکھیں، ہمارے دیگر ابناء وطن کو تکلیف نہ ہو، صاف صفائی کا خیال رکھیں۔ اور ہم قربانی میں یہ نہیں کہ صرف کوئی جانور ذبح کر دیا اور قربانی ہوگی، بلکہ یہ نہیں ہے، قربانی اصل ہے ہمارے جذبات کی قربانی اسلام کے لیے، اپنے جان کی قربانی، اپنی مال کی قربانی اسلام کے لیے۔ ضرورت پڑی تو ہم بھی اس کے لیے تیار ہیں، اصل یہ جذبہ مقصود ہے۔ اسی لیے قرآن میں اللہ نے فرمایا، لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنَّ التَّقْوَىٰ مِنْكُمْ، اللہ تک تمہاری قربانیوں کا خون اور گوشت نہیں پہنچتا، بلکہ اللہ تک پہنچنے والی چیز تمہارے دلوں کا تقویٰ ہے، کہ اللہ کے لیے مر مٹنے کا جذبہ یہ اصل ہے۔ اللہ ہم سب کو عطا فرمائے۔ میں پھر مبارکباد دیتا ہوں کہ اس عید مبارک اللہ یہ ہمارے لیے ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے، اور پھر ماشاءاللہ اگر عیدگاہ میں نماز ہے تو 9 بجے اس کا وقت مقرر ہے، اگر بارش ہوئی تو اپنے اپنے مساجد میں پڑھنا ہے۔ نماز کا طریقہ تو عام طور پر ہم سنتے ہیں، لیکن سال میں 2 دفعہ نماز ہوتی، اس لیے سماعت فرما لیں۔ یہ بھی آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں، 2 رکعت نماز عید الاضحیٰ کی زائد 6 تکبیروں کے ساتھ، رخ میرا طرف کعبہ شریف کے پیچھے امام کے، اللہ اکبر بول کر ہاتھ اٹھا لینا اور باندھ لینا، اس کے بعد ثنا پڑھیں گے امام صاحب، آپ بھی ثنا پڑھیں، اس کے بعد 3 زائد تکبیرات بولیں گے، سورہ فاتحہ اور دوسری سورت ہوگی، حسب معمول 1 رکعت پوری ہوئی۔ دوسری رکعت میں امام صاحب رکوع میں جانے سے پہلے 3 زائد تکبیرات بولیں گے، اللہ اکبر، کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے چھوڑ دیں گے، دوسری تکبیر میں بھی ہاتھ اٹھائیں گے اللہ اکبر کے ساتھ چھوڑ دیں گے، تیسری تکبیر میں بھی کانوں تک ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دیں گے، چوتھی تکبیر میں ہاتھ اٹھائے بغیر اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے۔ اس طرح 2 رکعت نماز واجب عید الفطر کی ہم کو ادا کرنا ہے،
ईदगाह में हों तो फबिया ने तो अपने अपनी मस्जिद में। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, हमारी तमाम कुर्बानियों को अल्लाह पाक कबूल फरमाए। वाखिर दावा अब्दुल गनी जामिया इस्लामिया मदरसा मदीनतुल्लूम का जनरल सेक्रेटरी हूँ, आपके सामने ये चंद कलिमात अर्ज़ किया। अल्लाह ताला हमारे बोलने को सुनने को